السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ہمارے یوٹیوب چینل ممتاز اسلامک ایجوکیشن میں آپ تمام حضرات کا خیر مقدم ہے۔ محترم ناظرین، میں نے پچھلے سبق میں پہلے پارے کا رکوع نمبر 1 سے رکوع نمبر 2 تک کا سبق پڑھایا تھا، آج ہم پڑھائیں گے رکوع نمبر 2 سے رکوع نمبر 3 تک۔ جو حضرات ہمارے چینل پر نئے نئے آئے ہیں، وہ حضرات بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو دبا لیں تاکہ جو بھی ویڈیو اپلوڈ کی جائے اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تمام حضرات کو مل جائے اور کوئی بھی سبق مس نہ ہونے پائے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين۔ ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون۔ ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون۔ أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون۔ إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم۔ إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون۔ إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم۔ إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك
أولئك عليهم لعنة الله أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم صدق الله العظيم. محترم ناظرین، ہمارا آج کا یہ سبق پہلے پارے کا رکوع نمبر 2 سے رکوع نمبر 3 تک ہوا. اگلے سبق میں ہم پڑھائیں گے رکوع نمبر 3 سے رکوع نمبر 4 تک. آپ حضرات بتائیں کہ آج کا یہ سبق، آج کا یہ ویڈیو آپ حضرات کو کیسا لگا، کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اگر ہمارا ویڈیو بہت ہی زیادہ اچھا لگا تو ہمارے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں، تاکہ جن لوگوں کو قرآن پاک سیکھنا ہو وہ حضرات بآسانی اس ویڈیو کو، اس سبق کو پڑھ کر بآسانی قرآن پاک پڑھنا سیکھ جائیں. جزاک اللہ خیرا و احسن الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.